ہمارے کشمیری بھائیوں پہ اتنے عرصے ظلم ہو رہا ہے, یا اللہ آپ کے فرشتے اتار دو نا, یا اللہ فضائے بدر پیدا کر, فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار قطار, اب بھی یا اللہ تو اب بھی فرشتے اتار دے, یا اللہ ہم کمزور ہیں, یا اللہ بے حس ہو چکے ہیں, اے اللہ مسلمانوں کو معاف کر دے, یا ہماری بے حسی معاف فرما دے, یا اللہ تو رحمان ہے, یا اللہ تو سب کا مالک ہے, یا تو سب کا داتا ہے, یا تو سب کا بادشاہ ہے, یا اللہ یہ بچے پکار پکار کے اپنے باپوں کو ڈھونڈ رہے, اپنے ماؤں کو ڈھونڈ رہے, یا اللہ کشمیر میں, بوسنیا میں, سوائش میں, جسنیا میں مسلمان بچی گھر جا صبح سکول جاتی گھر واپس نہیں پہنچتی, ماں باپ کتنے بے چین ہو جاتے ہیں, یا اللہ تم کے غموں کو دور کر دے, یا اللہ آج ہماری دعائیں قبول فرما لے, میرے دانش اسکول کے بچے اللہ ہاتھ اٹھا کے دعائیں مانگ رہے, یا اللہ ہماری دعائیں قبول فرما لے, یا اللہ ہماری دعاؤں کی برکت سے, یا اللہ اللہ تمام مسلمانوں کی مدد فرما دیں, اللہ مسلمانوں کی ایمان کی شمع نصیب فرما دیں, ہمیں ایمان و مال والا بنا دیں, آپ سے مانگ والا بنا لیں, یا اللہ ہمیں معاف فرما دیں, یا اللہ سے جرم عظیم ہوا کہ ہم نے اپنے پیارے مسلمان بھائیوں کے لیے, بچوں کے لیے, ماؤں کے لیے, بوڑھے باپوں کے لیے, بیٹیوں کے لیے کچھ نہ کیا, اللہ ہم معافی مانگتے ہیں, یا اللہ دل سے معافی مانگتے ہیں, اللہ تمہیں معاف فرما دے, یا اللہ قیامت میں پوچھے گا کہ تیرے سامنے بچوں تہ تہ ہوتا رہا تم نے کیا کیا, یا اللہ کفار تو کتے کے بچے کو ایک اس کو اتنی طرف دے سکتے, بلیوں کے بچوں کے لیے وہ اپنی زندگیاں لگاتے ہیں, اے اللہ مسلمان کے خون کو سستا کر دیا, یا اللہ ہمیں معاف فرما دے, یا اللہ مسلمان کے خون کو مہنگا کر دے, قیمتی کر دے, مسلمان انسان کامیاب ہو جائے, ان کو آزادی نصیب فرما, یا اللہ آزادی سے آپ کی حکم ماننے والے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پہ چلنے والے, آزادی سے نمازیں پڑھنے والے, یا اللہ ان کو بنا دے, یا اللہ ہمیں کامیاب و کامیاب فرما دیں, یا اللہ ہمارے حکمرانوں کو بھی کامیاب فرما دیں, یا اللہ ہمارے حکمران عمران خان صاحب کے کشمیر کے لیے اچھی کاوشیں ہیں, یا اللہ اور ان کی بہتر کاوشیں ہوتے ہیں, یا اللہ جو لوگ کشمیر کے لیے ہاتھ اٹھا کے بیٹھے ہیں, جو کچھ کشمیر کے لیے اپنی کوششیں کر رہے ہیں, یا اللہ ان کو بھی صحت کامل عطا فرما, خوشی عزت عطا فرما, اے اللہ ہمیں قبول و منظور فرما, آمین آمین آمین. اہلا جمعہ کا دن ہے, اہلا آپ کا فرمان ہے, جمعہ کے دن ایک گھڑی آتی ہے تو دعائیں قبول ہوتی ہیں, یا اللہ وہ گھڑی بنا دے, یا اللہ ابھی والے وہ ساتھ بنا دے, ہاتھ اٹھے ہوئے ہیں, دل نرم ہے, یا چھوٹے چھوٹے بچے بیٹھے, معصوم بچے بیٹھے ہیں, یہ بے اللہ گناہوں سے بڑا بچے بیٹھے ہیں, ان کی برکت سے یا اللہ ہم جھولی اٹھا کے آپ سے عرض کرتے ہیں, یا اللہ آج تو سن لیں, یا اللہ تو سن لیں, یا اللہ بہت عرصہ ہو گیا ان کو آہوزار کرتے, یا اللہ ہماری سن لیں, یا اللہ آج کی خصوصی دعاؤں کی برکت سے, یا اللہ تمام مسلمانوں کی حفاظت فرما, جان کی, مال کی, اولاد کی, عزت کی, آبرو کی, اے اللہ مسلمانوں کو پھر وہی روشنی عطا فرما جسے کفار کام پر کرتے تھے, اب مسلمانوں وہی ہمیں عزت عطا فرما جسے مسلمانوں کا ٹہکا ہوتا تھا, یا اللہ ہمیں قبول فرما, اپنے راستے کے لیے دور دور قبول فرما, اپنا نیک بندہ بنا لیں, آمین آمین آمین. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. ہمارے چوری سید اللہ صاحب رحمۃ اللہ اللہ کو پیارے ہو گئے تھے, یا اللہ ان کی قبر کو اللہ نور سے بھر دے, انوارات سے بھر دے, یا اللہ جو فوج جن کے فوت ہو گئے ہیں سب کی بخشے فرما, یا اللہ حفاظت فرما, جن ماں باپ کو سایہ سروں پہ قائم دائم فرما, عزت عطا فرما, آزادی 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 آزادی